22वां बाप 42वीं आयत। जी बेटा पढ़ने में रहनुमाई कीजिए। ऐ बाप, अगर तू चाहे तो ये प्याला मुझसे टला ले तो भी टल जाए तो भी मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी ही मर्जी पूरी हो। आमीन। ऐ बाप, हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। आज हम खुदा के कलाम में से दो ऐसे बाग हैं जिनका जिक्र हमें बाइबल मुकद्दस में दिखाई देता है। बाइबल मुकद्दस इन बागों के बारे में हमें वाज़ह एक तालीम देती है। याद रखें, एक बाग तो ये है जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह जो हैं दुआ कर रहे हैं और कह रहे हैं, ऐ बाप मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी। आप जानते हैं ये कौन सा बाग है? ये गतसमनी बाग है। और एक बाग ये है और दूसरा बाग हमें बाइबल मुकद्दस में इब्तदाई दिनों से दिखाई देता है, यानी बागे अदन, जहाँ पर खुदा ने आदम और हवा को बनाया। अब इन दोनों बागों की दरमियान बड़े अहम काम हुए हैं। इन दोनों बागों के अंदर बड़े अहम किरदार आए हैं। याद रखें, जो हमारे पहले माँ बाप थे यानी आदम और हवा, वो बागे अदन के अंदर हमें खुदा की ताबेदारी करते हुए दिखाई नहीं देते। हमें दिखाई देता है कि वो गुनाह की ज़िंदगी में पड़ गए और खुदा की ताबेदारी से बाहर आ गए। लेकिन दूसरा बाग, गतसमनी का बाग, जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह बाप यहोवा की पूरी ताबेदारी करते दिखाई देते हैं। और क्या कह रहे हैं? अगर ये हो सके तो प्याला मुझसे तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी। ये क्या है? बाप की ताबेदारी है। अब यही वो बात है, यही वो पहलू है जो बहुत से गैर कौम वाले लोग इस बात को लेकर कहते हैं, बिलखुसूस जो हवा विटनेस वाले इस बात को लेकर कहते हैं, देखिए जी, जिस मुनज्जी को आप मानते हैं, जिस यीशु का आप कफ़ारा अपनी ज़िंदगी में रखते हैं, वो तो खुद अपनी मुआफ़ी चाह रहा है और बाप से सिफारिश कर रहा है कि हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए। वो इस आयत को बड़े गलत अंदाज से बयान करके बहुत से ईमानदारों का दिल फेर लेते हैं। सच्ची है कि नहीं? बहुत से ईमानदारों को फेर लेते हैं। लेकिन याद रखिए, बाप की ये मर्जी थी, बाप की ये मर्जी थी। आमीन। 40वीं आयत पढ़िएगा। अब गतसमनी बाग के अंदर जो पैगाम है, वो पैगाम क्या है? हम इस पैगाम पर गौर करेंगे। जी 40वीं आयत इसी चैप्टर की। और उस जगह पहुंचकर उसने उनसे कहा, दुआ करो कि आजमाइश में ना पड़ो। दुआ करो कि आजमाइश में ना पड़ो। आमीन। दुआ करो कि आजमाइश में ना पड़ो। यीशु ने उनसे कहा कि दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। अब याद रखें, गतसमनी बाग का जो मैसेज है वो है दुआ, वो है यीशु ने आकर क्या किया? दुआ की। हालांकि यीशु मसीह इस कदर गम, परेशानी और प्रेशर के अंदर थे। अब बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती कि जब यीशु दुआ करने लगे तो यीशु मसीह का जो पसीना था वो खून की बूंदें बनकर टपकने लगा। इस कदर यीशु मसीह प्रेशराइज थे, जिस्मानी हालत इस कदर कमज़ोर हो चुकी थी। सानू जे माड़ी जी टेंशन होवे ना तो कहते हैं कि दिल नहीं लगता, दिल नहीं लगा, क्यों? इनू फलानी टेंशन खा गई, कही दे ना। अब यीशु मसीह की हालत, जिस्मानी हालत पर गौर की लीजिएगा कि इस कदर जिस्मानी हालत प्रेशराइज हालत हो चुकी है कि जो पसीना है वो खून की बूंदें बनकर टपक रहा है। आमीन।
اب یاد رکھیں، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یسوع مسیح بدن میں رہ کر بھی، یسوع مسیح بدن میں رہ کر بھی کامل انسان ہے، یسوع مسیح بدن میں کامل انسان ہے، آمین۔ اب جو اس سارے حالات و واقعہ کے اندر یسوع مسیح نے کام کیا، وہ ایک دعا کا چناؤ کیا، دعا کی۔ آج میرے عزیزو، اگر تو ہم گتسمنی باغ کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں تو ہمیں بھی اس دعا کا چناؤ کرنا ہے، ہمیں بھی اس دعا کا چناؤ کرنا ہے، آمین۔ یوحنا کی انجیل نکالیے گا، اس کا 18واں باب اور اس کی 11ویں آیت، یوحنا 18:11۔ یسوع نے پطرس سے کہا، اب اس بات کو ذرا سوچنا ہے کہ یسوع مسیح اگر گتسمنی باغ کے اندر دعا کی حالت میں، اس قدر وہ کرم کی حالت میں، لیکن اس نے دعا کا چناؤ کیا، اور جو شخص دعا کرنے والا شخص ہے، یاد رکھیں وہ خدا کے ساتھ بھی وفادار ہے، اور جو خدا کے ساتھ وفادار ہے وہ دعا بھی کرنا جانتا ہے، اور جو دعا کرنا جانتا ہے وہ دوسروں کو معاف کرنا بھی جانتا ہے۔ جی پڑھیے گا جی۔ یسوع نے پطرس سے کہا، تلوار کو بیان میں رکھ، یسوع نے پطرس سے کہا، تلوار کو بیان میں رکھ، جو پیالہ باپ نے مجھ کو دیا، ہاں، کیا میں اسے نہ پیوں؟ جو پیالہ باپ نے مجھ کو دیا، کیا میں اسے نہ پیوں؟ نہ پیوں۔ اب یاد رکھیں، بہت سارے مفکرین جو ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی یسوع کو یہودیوں نے صلیب پر چڑھایا، یسوع کو یہودیوں نے صلیب پر چڑھایا، رومیوں کو صلیب پر چڑھایا، کاہنوں نے صلیب پر چڑھایا۔ یاد رکھے، یسوع کو کسی نے صلیب پر نہیں چڑھایا، بلکہ باپ کی یہ مرضی تھی۔ پطرس سے یسوع مخاطب ہے اور کیا کہہ رہے ہیں؟ جو پیالہ میں پینے کو ہوں، ہیں؟ پھر سے بیٹا، جو پیالہ باپ نے مجھ کو دیا، ہاں، جو پیالہ باپ نے مجھ کو دیا ہے، کیا میں اسے نہ پیوں؟ کیا میں اسے نہ پیوں؟ نہ پیوں؟ یعنی خداوند یسوع مسیح پطرس پر ظاہر کر رہے ہیں، کیونکہ یسوع باپ کی کیا ہے؟ رفاقت میں ہے۔ اب یاد رکھیں، بیٹا زمین پر غم زدہ ہے اور باپ آسمان پر غم زدہ ہے۔ بیٹا زمین پر غم زدہ ہے اور باپ آسمان پر غم زدہ ہے۔ بیٹا اس لیے غم زدہ ہے کہ بیٹا دکھ اٹھا رہا ہے۔ دیکھو، یوحنا نبی کہتے ہیں، دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے۔ اب غم اٹھانا کوئی آسان کام نہیں ہے، گناہ کا بوجھ جو ہے وہ کم بوجھ نہیں ہوتا، بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یسوع غم زدہ ہے، لیکن اس غم کی حالت میں بھی یسوع باپ کی مرضی کو جانتا ہے اور اسے پورا کر رہا ہے، آمین۔ یسوع باپ کی مرضی کو جانتا ہے۔ آسمان پر باپ غم زدہ ہے کیونکہ باپ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخشا۔ لکھا ہے، باپ نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ باپ اس خلاصے کو جانتا ہے کہ انسان اگر گناہ اٹھائے گا تو اس گناہ کو اٹھانے کے اندر اس کے اندر صلاحیت نہیں، وہ مر جائے گا، وہ مٹ جائے گا۔ بیٹا اٹھائے گا، مر جائے گا، لیکن پھر سے یہ جی اٹھ جائے گا۔ ہاللیلویا، بیٹا پھر سے جی اٹھ جائے گا، لیکن انسان پھر سے جی اٹھ نہیں پائے گا۔ اس لیے یاد رکھیں، بیٹا زمین پر غم زدہ اور باپ آسمان پر غم زدہ ہے۔ جو پیالہ میں پینے کو ہوں، کیا میں اسے نہ پیوں؟ یسوع یہاں پر اقرار کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں، گتسمنی کا یہ واقعہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم اپنے چال چلن کو پر غور و فکر کریں۔ ہم یسوع کی اس اٹھائے جانے دکھوں پر غور کریں، ہم اس کے کرب پر غور کریں اور اپنے آپ کو اس کے آئین میں پیش کریں۔ یاد رکھیں، ہمارا گتسمنی باغ کے اندر یہ ہوا، لیکن باغ عدن کے اندر ہمارے پہلے ماں باپ خدا کی راست بازی کرتے دکھائی نہیں دیتے۔ اس لیے ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے، کیا ہم خدا کی
راست بازی پوری طریقے سے کر پائیں گے، کر سکتے ہیں. یقیناً یہ ہم سے ممکن نہیں ہے میرے عزیزو، یاد رکھے. لیکن جب آپ دعا کرنا شروع کریں گے، آپ روح القدس مانگنا شروع کریں گے، آپ خدا کی فیور مانگنا شروع کریں گے، خدا میں یہ ممکن ہو جائے گا. آمین. خدا میں یہ ممکن ہو جائے گا، لیکن تب جب ہم اس کی پوری پیروی کریں گے. آمین. آئیے اپنے